لطفی نقوی سلام پیش بریم. لطفی نقوی صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد. یہ بولی بیٹی بحسرا سلام لو اماں, سنو ہماری مصیبت سلام لو اماں, سنو ہماری مصیبت سلام سلام لو اما. بلا کے گھر سے ہمیں خیان لوٹا ہے, حسین بھائی میرا کر بلا میں جھو ٹوٹا ہے, پہاڑ در دو مصیبت کا ہم پٹوٹا ہے. ہوئی کیسی ضیافت سلام لو چادر گئی میں کوچوں بازار میں برہنا سر, رسن کے نیل ابھی تک ہے میرے بازو پر, سلام لو اما سنو ہماری مصیبت سلام لو اما سنو ہماری مصیبت سلام لو. شام و کوفہ کی حالت تمہیں سناؤں کیا, جو اہل بیت پبیتی وہ اب بتاؤں کیا, رسن کے نی سلام لو
مصیبت سلام رو ہم سنو ہماری مصیبت سلام لو ہم عجیب ظلم کی آندھی چلی زمانے میں کلیجا پڑتا ہے رودا دے غم سنانے میں سکینہ مر گئے گھٹ گھٹ کے قید خانے میں زباں پہر فی شکایت نہ لا سکی زینب گلا کیا نہ کسی کا بھی چپ رہی زینب یزید نے کے دربار میں گئی زینب برائے بخشش امت سلام لو اماں سنو ہماری مصیبت سلام مصیبت سلام لو اماں غریب بیٹی سے رودا دے کربلا سن لو جو ہم پہو گئی پردیس میں جفا سن لو جو سن سکو تو شہادت کا واقعہ سن لو جواب دیتی ہے ہمت سلام لو اماں سنو سلام لو اماں سنو ہماری مصیبت سلام لو اماں صلی اللہ علی محمد وآل محمد. خواتین و حضرات ایک سورہ فاتحہ کی درخواست ہے. سید محمد رضا ابن سید نظر حسین سید عباس نقوی ابن میر اسد اللہ خان نقوی. صلوات پر محمد والے محمد. اب عباس حسن مرثیہ پیش کریں گے.
صلوات بر محمد و آل محمد. اللهم صل على محمد و آل محمد. کھو کے بھائی کو آئی ہے زینب ظلم کیا کیا اٹھا ہوئی بپا ہمسایوں کو فاطمہ صغرا نے دی ہمسایوں کو فاطمہ صغرا نے دی صدا لوگوں سواری آتی ہے کس بادشاہ کی سب نے کہا کہ صرف تیری رسالت بنا سب نے کہا وہ بولی پیشوائی کو موجود ہوں مگر ہے خزد چپ رہوں کسی گوشے میں بیٹھ کر اکبر تلاش میں پھرے دے پدر اصغر بھی گھٹنیوں مجھے ڈھونڈے اصغر بھی گھٹنیوں مجھے ڈھونڈے گا جب سب کہے کہ مر گئی چھوٹتے ہی آپ سے ہستی ہوئی میں آ کے لپٹ جاؤں گا ہستی ہوئی میں آ کے لپٹ جاؤں گا
جانا سبوں نے قتل ہوئے شاہ نیک ذات صغرا نے پوچھا دادی کس کی ہے واردات یہ فوج تو گئی تھی نا میرے پدا یہ فوج تو گئی تھی نا میرے پدا ملازم ہوئے ہو کیا اکبر کے پائے نام ہے تم لوگوں کا پڑھا بارے کرو حسینی کا بارے کہو گرو حسینی کا رہا بتلا مومنوں میں ہوں حسین کی اب کتنی دور ہوگی سواری حسین اب کتنی دور ہوگی سواری حسین ناگا آیا سیدوں کا گھول ننگے سر دامان سبز کرتوں کے تھے چاک سر بسر آگے علم لیے ہوئے ایک طفل بے پدر ماتم کے نیل چاند سے سینے پہ ماتم کے نیل چاند سے سینے بجا ماتم حسین پیاسے کا کرتے تھے دم بدم غم سے لرزنے لگتا تھا جب پنجے علم بڑھتے تھے آگے صاحب ماتم بچا بڑھتے تھے آگے صاحب ماتم بچا صغرا قوم میں سلما کی آغوش میں دیا بولی میں بڑھ کے پوچھو تو یہ ماجرا بولی میں بڑھ کے پوچھو تو یہ ماجرا ہے کیا اغلب ہے ان سے سبتے نبی کی خبر کس کے یتیم آتے ہیں پالنگ سار کھلے یہ کہہ کے چند گاں بڑی وہ بسات بکا کاندھے پر جس یتیم کے تھا وہ علم دھرا حیرت سے اس غریب کا
یعقوب سا بنائی جا چکی تھی نہ پہچانا بنائی جا چکی تھی نہ پہچانا محمد اگر آپ صاحبان تھوڑی سی زحمت کریں سامنے آ جائیں ممبر کے تو مناسب ہوگا تشریف ممبر کے سامنے تشریف لائیں سلوات پڑھتے ہوئے تشریف لائیے سلوات پر محمد والے محمد تشریف لائیے آگے آئیے سامنے ممبر کے میں درخواست کروں گا قبلہ مولانا مرزا محمد جب صاحب تشریف لائے مجھے سے خطاب مومن سے گزارش کی جاتی ہے مرتبہ سورہ فاتحہ اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر سید محمد رضا ابن سید نظر حسین سید عباس نقوی ابن میر اسد اللہ خان نقوی کی روح پر سلام لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وتوكلت على الحي الذي لا يموت الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله الذي يخلق ولم يخلق ويرزق ولا يرزق ويطعم ولا يطعم ويميت الأحياء ويحيي الموتى وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيدنا ونبينا وطبيب نفوسنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الهداة المهديين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أعداء الله أما بعد قال الله تبارك وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صلوات اذان گرامی عنوان سخن ذکر علی در کتب آسمانی ہے. گزشتہ مجلس میں آپ کی خدمت میں یہ عرض ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی نے کہاں کہاں پنجتن پاک علیہ السلام کا ذکر کیا ہے, اور یہ بات مسلم ہے کہ گزشتہ تمام کتب توریت زبور انجیل اور بمائے قرآن ہر جگہ اللہ تبارک و تعالی نے پنجتن پاک کا اور بالخصوص مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کا ذکر کیا. کل کی مجلس میں عرض ہوا کہ جب کچھ یہودی آئے اور آنے کے بعد رسول اللہ سے پوچھا کہ بتلائیے کہ توریت میں آپ کا نام کیا ہے اور پنجتن پاک کا نام کیوں کر آیا ہے, تو رسول اللہ نے بتلایا کہ توریت میں مجھے تابا اور طیب یا فارقلیتا کے نام سے معرفی میری کروائی گئی ہے.
حسن و حسین شبر اور شبیر کے عنوان سے، علی ابن ابی طالب کا تعارف ایلیا یا ایلیا کے ذریعے، اور جناب فاطمۃ الزہرا کا نام ہلیون آیا ہے ان کتب میں۔ تو اذان گرامی، اہل بیت اطہار کا تذکرہ، یہ وہ نام ہیں کافہ یا عین ساتھ کی صورت میں بھی میں نے عرض کیا کہ یہ اسماء پنجتن کلمات اللہ ہیں جو نازل ہوتے رہے ہیں، کن پر؟ جناب آدم پر، جناب ابراہیم پر، جناب نوح پر، جناب زکریہ پر۔ تو ان سے سب سے انٹروڈکشن ہوتا رہا ہے، اور پھر یہاں تک کہ بعد قرآن مجید کی آئی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ کہا کہ ظاہر سی بات ہے امت کا امتحان ہے، تو ہم نام رکھنے کے بجائے ان کی صفات تمہیں بتلائیں گے۔ تو لہذا بہت ساری صفات ائمہ طاہرین کے اللہ تعالیٰ نے بتلائی، کبھی انہیں صادقین کہا، کبھی عترت کہا، کبھی اہل بیت کہا، اور کبھی کہا یہ وہ ہیں کہ جو خود صراط نہیں بلکہ صراط مستقیم ہے۔ وہ جو آیت میں نے آپ کی خدمت میں پڑھی سرنا میں کلام میں، کہ ہم نماز میں اللہ سے دعا کرتے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم، پروردگارہ تو ہماری ہدایت فرما صراط مستقیم کی جانب، سیدھے راستے کی جانب، صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کا راستہ کہ جن پر تو نے نعمتیں نازل کی ہیں، یہ پہلی صفت ہے، غیر المغضوب علیہم، جن پر تیرا غضب نہیں ہے، ولا الضالین، اور جو گمراہ نہیں ہے، اہدنا الصراط المستقیم۔ تو رسول اللہ سے پوچھا گیا کہ یہ صراط مستقیم کے جن کے بارے میں تو کہا جا رہا ہے کہ پروردگارہ ہدایت فرما، اور ہم نماز پنجگانہ میں، اور بلکہ اگر 51 رکعت نماز بھی ہم پڑھ رہے ہیں تو بہت ساری دیگر نمازوں میں بھی اللہ سے کہہ رہے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، صراط مستقیم کی جانب تو ہمیں ہدایت فرما۔ تمام امت مسلمہ جب سے یہ سورہ نازل ہوا ہے تا روز قیامت اللہ سے دعا کر رہی ہے، چونکہ یہ دعائیہ جملے ہیں نا، اہدنا الصراط المستقیم۔ تو صراط مستقیم رسول سے پوچھا گیا یہ کون ہے کہ جن پر اللہ کی، یہ صراط مستقیم کون ہے کہ جن پر اللہ کی اول نعمتیں ہیں، جو نہ مغضوب علیہم ہے اور نہ ہی جو گمراہ ہے۔ تو ایک مرتبہ رسول اللہ نے فرمایا صراط مستقیم سے مراد ذات علی ابن ابی طالب ہے۔ اللہم صل علی محمد وآل محمد۔ تو اذان گرامی، یہ لفظ یہاں پر توجہ فرمائیے گا، صراط المستقیم، یعنی یہ اس کا مصداق صراط مستقیم کا کیا ہے؟ علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام ہے۔ تو یعنی مطلب کیا ہوا کہ ہم اللہ سے کہہ رہے ہیں اہدنا الی علی ابن ابی طالب، کہ پروردگارہ تو ہماری ہدایت فرما علی ابن ابی طالب کی جانب۔ ایک صلوات پڑھیں، محمد وآل محمد۔ اور صراط الذین انعمت علیہم، علی ہی وہ ہیں کہ جو صراط مستقیم ہیں، جن پر اللہ کی نعمتیں تمام ہیں، جن پر اللہ کا غضب نہیں ہے، جن سے اللہ راضی ہے، اور ولی الضالین کے زمرے میں جو نہیں آتے ہیں۔ تو لہذا جو شخص صراط مستقیم علی کے راستے پر گامزن ہوا تو اس کی بھی کیا خصوصیت یہ ہوگی، اس کی خصوصیت بھی یہ ہوگی کہ وہ اللہ کی نعمتوں میں ہوگا، اللہ کا غضب اس سے دور ہو جائے گا، اور وہ گمراہوں میں سے نہیں ہے۔ تو اگر کوئی شخص اذان گرامی یہ پوچھے کہ یہ دین تشیع، مذہب تشیع، دین برحق کیوں ہے، تو اذان گرامی یہی آیت پیش کیجئے گا، چونکہ ہم علی کے راستے پر چلتے ہیں تو اللہ نے ہمیں سند دے دی ہے کہ ہم گمراہ نہیں ہیں۔ ایک صلوات پڑھیں، محمد و آل محمد۔ اب اس کے معنی کیا ہوئے؟ اس کا معنی یہ ہوا کہ جو صراط علی کے راستے پر جو نہ چلے، وہ ظاہر سی بات ہے اللہ نے اس سے نعمت کو سلب کر لیا ہے، وہ نعمتوں میں نہیں ہے، اور وہ ہے کہ جس پر غضب پروردگار بھی ہو سکتا ہے، اور وہ ہے کہ جو 100% گمراہ بھی ہے۔ اور جان گرامی، یہی وجہ ہے کہ شیطان نے جب اللہ تبارک و تعالی نے حکم دیا کہ تم جناب آدم کو سجدہ کرو، تو اس نے سجدہ نہیں کیا، اور سجدہ نہ کرنے کے بعد جب اللہ نے کہا فخرج، چلا جا، باہر چلا جا جنت سے، نکال دیا، راندہ درگاہ ہوا، تو اس نے پلٹ کر کہا قالا رب بما اغویتنی، پروردگار آپ جو کہ میں بہک چکا ہوں، لأقعدن صراطک المستقیم،
تو پھر میں بیٹھوں گا صراط مستقیم کے پاس. اور رضا نگرامی پھر وہ یہ کہتا ہے کہ میں لوگوں کو گمراہ کروں گا داہنے جانب سے، بائیں جانب سے، اور آگے سے اور پیچھے سے. وَلَا تَجِدُ أَكْثَرُهُمْ شَاكِرِينَ، اور تو یہ پائے گا کہ میرا دعویٰ ہے کہ اکثر لوگ شکر نہیں کریں گے. تو رضا نگرامی لوگ یہ کہتے ہیں کہ اگر علی برحق ہوتے تو اکثر لوگ علی ابن ابی طالب کو فالو کرتے. تو ان کو جب جواب دیجئے گا کہ شیطان نے وعدہ کیا تھا کہ صراط مستقیم یعنی علی کے پاس شیطان بیٹھے گا، اور امت محمدی اگر علی کی ولایت اور خلافت کی طرف آنا چاہے تو شیطان کا کام تا روز قیامت یہ ہے کہ وہ علی سے لوگوں کو دور کرتا جائے. اور ظاہر سی بات ہے وہ اپنے کام میں کسی طرح کامیاب بھی ہوا ہے. صلوات پڑھیں مر محمد وآل محمد. وَلَا تَجِدُ أَكْثَرُهُمْ شَاكِرِينَ، شیطان نے یہ کہا کہ اکثر لوگوں کو تم دیکھو گے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہا اکثر کو تم دیکھے گا کہ وہ شکر گزار نہیں ہوں گے، یعنی علی ابن ابی طالب کے راستے پر نہیں ہوں گے. اور یہی وجہ ہے کہ 73 فرقوں میں صرف اور صرف ایک فرقہ ہے کہ جو راہ نجات پر ہے، راہ علی ابن ابی طالب پر ہے. اور جانے کے سب کے سب تو یہ کہتے ہیں نا کہ ہم سیدھے راستے پر ہیں. کون ہے 73 فرقوں میں سے کہ جو نہ کہتا ہو؟ شیعہ تو کہتے ہی ہیں، لیکن ہر شخص کہتا ہے کہ ہم صراط مستقیم پر ہیں، سیدھے راستے پر ہیں. کوئی نہیں کہتا کہ ہم ٹیڑے راستے پر ہیں. یہی وجہ ہے کہ رسول اللہ نے بتلایا، یہ کہا کہ دیکھو میں تجسم کر کے بتلا رہا ہوں، صراط مستقیم نام ہی علی بن ابی طالب کا ہے. تو امت محمدی میں حق صرف اور صرف اسی کو حاصل ہے کہ وہ کہے کہ سیدھے راستے پر ہے کہ جو صراط علی ابن ابی طالب پر. اور یہ وجہ ہے کہ رسول اللہ نے یہ فرمایا کہ حق علی کے ساتھ ہے اور علی حق کے ساتھ ہیں، اور پھر اس کے بعد حق وہاں جاتا ہے کہ جہاں پر علی ابن ابی طالب جاتے ہیں. یہ ہے نا الحق ما علی وعلی ما الحق یدور الحق حیث ما دار علی، جہاں جہاں علی جاتے ہیں وہاں وہاں حق جاتا ہے. اذان گرامی یہ کیوں ہے؟ اس لیے کہ رسول اللہ کا حق کو حکم ہے، کیونکہ رسول اللہ نے دعا کی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہا اللہم ادر الحق حیث ما دار علی، کہ اے پروردگار میں تجھ سے دعا کرتا ہوں کہ حق کو اس جگہ موڑ دے جہاں جہاں علی ابن ابی طالب ہیں. تو بندہ نگرامی جب حکم محمد مصطفیٰ ہو، دعائے محمد مصطفیٰ ہو، تو حق بھی وہیں پر جائے گا جہاں علی ابن ابی طالب جائیں گے. ایک صلوات پڑھیں مر محمد و آل محمد. اللہ نگرامی علی صراط مستقیم ہے، علی راہ حق ہے، خود حق ہے. اور یہی وجہ ہے اللہ نگرامی کہ رسول اللہ نے عمار سے کہا فَإِن سَلَكَ النَّاسُ كُلُّهُمْ إِلَى وَادٍ، اے عمار یاسر یاد رکھو کہ اگر ناس یعنی لوگ سب کے سب ایک وادی کی طرف جائیں، ایک سمت میں جائیں، ایک جہت میں جائیں، وَسَلَكَ عَلِيٌّ إِلَى وَادٍ، اور علی کوئی اور راستے پر جائیں، فَسْلُكْ وَادِيَ عَلِيِّ بْنِ أَبِي طَالِبٍ، تو تمہیں علی کے راستے پر چلنا ہے. اور رسول اللہ نے یہ بتلا دیا کہ واضح، یہ روایت واضح طور پر کہہ رہی ہے کہ بہت سارے راستے رسول اللہ کے بعد ہوں گے، امت متفرق ہو جائے گی. تو عمار سے یہ کہا کہ دیکھو اگر پوری امت محمدی بعد از رسول اللہ مختلف راستوں پر چلی جائے، اور گئے بھی مختلف راستوں پر ہیں، تو تمہیں کیا کرنا ہے؟ تمہیں اسی راستے پر جانا ہے کہ جو صراط مستقیم ہے، راہ علی ابن ابی طالب ہے. تو جانے گرامی اللہ نے تعارف کروایا علی ابن ابی طالب کا کس عنوان سے؟ صراط مستقیم. اور جانے گرامی یہ علی وہ ہیں کہ جن کا تعارف قرآن میں جو ہوا ہے وہ ہے کتاب کی شکل میں. توجہ کے طالب ہیں. سب سے پہلے یہ مقدمہ آپ کی خدمت میں پیش کر دوں کہ قرآن مجید کے کچھ ظواہر ہیں اور کچھ باطن ہیں، اور آپ نے یہ باتیں سن رکھی ہیں انشاءاللہ علماء سے کہ ایک آیت کے کئی معنی ہیں. ایک مرتبہ ایک شخص آیا پانچویں امام کے پاس، امام محمد باقر علیہ السلام کے پاس، اور وہ شخص کوئی نہیں سوائے جابر بن عبداللہ انصاری کے. جابر نے مولا سے
پوچھا کہ مولا ان آیتوں کی تفسیر کیا ہے؟ تو مولا نے آیت کی تفسیر بتلائی. جابر چلے گئے اور جانے کے بعد اگلے ہفتے آئے اور آنے کے بعد کہا مولا بتلائیے کہ ان آیات کی تفسیر کیا ہے. اور وہ آیتیں وہی تھیں کہ جن کے بارے میں ایک ہفتہ پہلے سوال کیا تھا. ہم بھی بعد بعد یہ کام کر جاتے ہیں کہ بار بار ایک ہی سوال کو دہرا لیتے ہیں. تو وہ کچھ آیتوں کی تفسیر گزشتہ ہفتے لے کر گئے تھے, پھر انہی تفسیر کے بارے میں سوال کیا تو امام نے کچھ اور باتیں انہی آیات کے بارے میں بتلائیں. تو جابر نے کہا مولا آپ نے پہلے کچھ فرمایا تھا, آپ کچھ فرما رہے ہیں. تو میرے مولا نے کہا وہ بھی تفسیر ہے, یہ بھی تفسیر ہے. دیکھو قرآن مجید وہ ہے کہ جس کے 70 باطن ہیں, یعنی ایک آیت کا ایک معنی نہیں ہے, ظاہر بھی ہے باطن بھی ہے, اور باطن میں جو معانی ہے وہ 70 ہے. اور یہی وجہ ہے کہ ان کا علوم اللہ تعالی نے محمد و آل محمد کے پاس رکھا ہے. ایک مرتبہ جب یہ آیت نازل ہوئی تو معصوم سے پوچھا گیا ذالک الکتاب لا ریب فیہ, تو علی ابن ابی طالب کو کتاب کہا گیا ہے, تو ذالک الکتاب لا ریب فیہ, علی کا تعارف قرآن میں کتاب کی شکل میں ہے کہ یہ وہ کتاب ہے کہ جس میں ریب نہیں ہے. تو ایک معنی کیا ہے, یہ وہ جو کتاب فزیکل کتاب ہے اس میں ریب نہیں ہے. اور پھر اس کے بعد میرے مولا پانچویں اور چھٹے امام کہتے ہیں کہ اس کتاب سے مراد کہ جس میں ریب نہیں ہے, ذالک الکتاب کتاب سے مراد جس میں ذات علی ابن ابی طالب ہے. ذالک الکتاب لا ریب فیہ, یعنی یہ وہ علی ہیں کہ جس میں کسی قسم کا ریب نہیں پایا جاتا. تو بھائی جان گرامی اس آیت میں علی ابن ابی طالب کو کتاب کہا گیا ہے. توجہ کا طالب ہے. اب آپ سوال یہ کریں گے کہ بھائی یہ کہیں غلو تو نہیں ہو جا رہا ہے, مسئلہ دار بات تو نہیں ہو جا رہی ہے؟ تو جان گرامی یہ بات یاد رکھیے گا کہ انسان کامل کو, میں مثال دے رہا ہوں پھر اس کے بعد روایت کی طرف جاؤں گا, کہ انسان کامل کو کتاب کہا جاتا ہے. یہ ہماری کمیونٹیز میں اور سوسائٹیز میں بھی رائج ہے کہ مثلاً اگر کوئی شخص بہت سارے علوم پر مہارت رکھتا ہو تو اسے کیا کہتے ہیں, بھئی یہ ان کا علم تو بہت زیادہ ہے, یہ اپنے آپ میں ایک کتاب ہے. یا یہ کہا جاتا ہے کہ یہ خود اپنے آپ میں انسائکلوپیڈیا ہیں. کہتے ہیں کہ نہیں کہتے ہیں؟ تو جان گرامی جب ایک عام انسان علوم حاصل کرنے کے بعد کتاب کا اطلاق اس پر ہو سکتا ہے تو وہ علی ابن ابی طالب کے جس کے پاس کتاب قرآن کا سارا علم ہو اسے کتاب کیوں کرنا کہا جائے؟ ایک صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. تو ذالک الکتاب لا ریب فیہ, روایتوں میں آیا کہ اس کتاب سے مراد تو کتاب قرآن ہے اور اس کتاب سے مراد ذات علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام ہے. مثال میں نے دے دی. اور پھر اس کے بعد عزیزان گرامی کتاب کا اطلاق انسان کے اوپر ہوتا ہے, اس کی دلیل کیا ہے؟ آپ کے اور ہمارے چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کتاب کا اطلاق انسان پر کیسے ہوتا ہے. دوسری مثال چھٹے امام نے فرمایا السورۃ الانسانیہ ہی اکبر حجت اللہ علی الخلق, کہ انسانی شکل اللہ کی عظیم حجتوں میں سے ہے زمین کے اوپر. السورۃ الانسانیہ یعنی جس میں انسان ہے. وہی کتاب الذی کتبہ بیدہ, اور یہ انسان وہ کتاب ہے کہ جسے اللہ نے اپنے ہاتھوں سے لکھا ہے. تو بتانے گرامی اس روایت میں کیا آیا, فرمایا کہ انسان کتاب ہے کہ جسے اللہ نے اپنے ہاتھ سے لکھا ہے. تو جب ایک عام انسان کتاب پروردگار ہو سکتا ہے تو ظاہر سی بات ہے کامل ترین انسان علی ابن ابی طالب وہ کتاب لا ریب فیہ کیوں کرنا ہو. ایک صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. اور تیسری مثال وہاں پر لے چلوں کہ جو جنگ صفین میں کتاب کو, کتاب قرآن کو نیزوں پر بلند کیا گیا تو کچھ لوگ تھے کہ جو ظاہر سی بات ہے سجدے بہت زیادہ کیا کرتے تھے لیکن معرفت نہیں تھی. توجہ کا طالب ہوں, سجدے اہم ہیں لیکن معرفت اس سے زیادہ مہم ہے. کیوں؟ اس لیے کہ جتنی معرفت ہوگی اتنا معیاری سجدہ ہوگا. اسی لیے کہا گیا ہے کہ جو بغیر علم و معرفت کے سجدہ کرے بعض وقت وہ کفر کی طرف چلا جاتا ہے. ایک صلوات محمد و آل محمد. تو
تو جب نیزوں کو قرآن پر نیزوں کو بلند کر لیا گیا تو اب ظاہر سی بات ہے قرآن ہے نا, تو اب قرآن سے وہ متمسک ہوئے, انہوں نے کہا ہم امان قرآن میں ہیں. اور مزے کی بات وہ ہے کہ جو وسیلے کے قائل نہیں ہیں وہ لوگ ان کے پیشوا قرآن سے متمسک ہو گئے. انہوں نے کہا کہ بھئی ہم نے قرآن سے پناہ لی ہے. اب علی ابن ابی طالب علیہ السلام کہ جو ظاہر سی بات ہے کتاب ہیں, وہ یہاں پر یہ کہہ رہے ہیں کہ ظاہر مشوش ہو گئے نا, اور لوگوں نے فتوے بھی لگانے شروع کر دیے کہ نعوذ باللہ کفر کیا جا رہا ہے, شرک کیا جا رہا ہے, قرآن کے مخالفت میں کھڑے ہو رہے ہیں علی ابن ابی طالب, یہ مولا کو کہا گیا. تو ایک مردہ مولا نے ساری باتوں کو سمیٹ کر کہا کہ جان لو یہ قرآن ہے, وَأَنَا كَلَامُ اللَّهِ النَّاطِقُ, لیکن میں وہ ہوں کہ جو بولتا ہوا قرآن ہوں, تو لہٰذا حق میرے ساتھ ہے مخالف کے ساتھ نہیں. اور اگر تمہیں صراط مستقیم پر رہنا ہے تو ان قرآن کو کہ جنہیں نیزوں پر بلند کیا گیا ہے ان پر توجہ نہ کرو, لشکر علی ابن ابی طالب میں شامل ہو جاؤ. ایک صلوات علی محمد و آل محمد. کیونکہ اصل قرآن اصل کتاب کون ہے؟ امام طاہر علیہ الصلوۃ والسلام. یہی وجہ ہے کہ جب یہ آیت نازل ہوئی بل ہوا آیاتٌ بینات فی صدور الذین اوتوا العلم, قرآن کی تعریف کیا ہے تو اللہ نے فرمایا قرآن مجید میں بل ہوا آیاتٌ بینات, قرآن واضح اور روشن آیتیں ہیں. فی صدور الذین اوتوا العلم, ان کے دلوں میں کہ جو صاحبان علم ہیں کہ جنہیں علم دیا گیا ہے. تو جب سوال یہ ہو کہ ما ہوا القرآن, قرآن مجید کیا ہے, تو اللہ نے کیا کہا بل ہوا آیاتٌ بینات, قرآن مجید واضح آیات ہیں لیکن ہر ایک کے لیے واضح نہیں ہے. فی صدور الذین اوتوا العلم, ان کے دلوں میں یہ آیات واضح ہیں کہ جنہیں علم عطا کیا گیا. تو جان گرامی پانچویں امام نے اسی بات کی طرف کہ امام علی ابن ابی طالب کتاب ہیں, اس سے مراد کتاب سے مراد علی ابن ابی طالب ہیں, تو مولا نے فرمایا کہ خدا کی قسم اللہ نے ڈیفینیشن آف قرآن میں یہ نہیں کہا وہ کتاب کی جو ہم نے نازل کی ہے, بلکہ یہ کہا کہ قرآن سے مراد وہ آیات بینات ہیں کہ جو ان کے سینوں میں ہیں کہ جنہیں علم عطا کیا گیا. تو اسی لیے امام نے کہا ہم اصل قرآن ہیں, ہم ناطق قرآن ہیں. ایک صلوات علی محمد و آل محمد. تو اجدادِ گرامی علی ابن ابی طالب کتاب, علی ابن ابی طالب اسماء اللہ کلمات اللہ, اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلمات, ان کو کبھی کہا گیا کہ کلمات ہیں. اجدادِ گرامی اللہ تبارک و تعالیٰ نے کبھی یہ کہا کہ علی ابن ابی طالب باب خطہ ہیں. قرآن مجید کی آیت پڑھوں آپ کی خدمت میں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہود کو حکم دیا وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ فَقُولُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُولُوا حِطَّةٌ نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ وَسَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ. توجہ کا طالب ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہود سے کہا کہ بیت المقدس میں داخل ہو جاؤ سجدہ کنا, سجدہ کرتے ہوئے, اور پھر اس کے بعد جہاں کہیں سے جو بھی نعمات الہی ہیں جو تمہیں کھانا ہے وہ کھاؤ. وَقُولُوا حِطَّةٌ, اور حِطَّةٌ کہو, لفظ حِطَّةٌ کلمہ حِطَّةٌ کہو, نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ, تو ہم تمہاری خطاؤں کو بخش دیں گے. وَسَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ, اور احسان کرنے والوں کو زیادہ ثواب اللہ تبارک و تعالیٰ عطا کرے گا. تو اب جو اللہ تبارک و تعالیٰ یہاں پر حکم دے رہا ہے کہ بیت المقدس میں داخل ہو جاؤ سجدہ کرتے ہوئے, یا بعد میں سجدہ داخل ہونے کے بعد شکر کے لیے اللہ کا سجدہ کرنا, اور حطہ کہو, تو حطہ کے کیا معنی ہے؟ حطہ کے معنی ہے استغفر اللہ. حطہ کہتے ہیں استغفار کو. اب یہ بات سمجھ میں آ گئی نا, تو ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے علی ابن ابی طالب کے فضائل بیان کرتے ہوئے یہ کہا کہ من جملہ فضائل علی ابن ابی طالب یہ ہے کہ باب خطہ علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات ہے, یعنی باب خطہ یعنی استغفار, اور علی کون ہے؟ باب خطہ یعنی دروازہ استغفار کے لیے. کیا مطلب ہوا؟ اور یہی وجہ ہے کہ مولا فرماتے ہیں امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام نے
امام باقر نے فرمایا واللہ نحن باب حطتکم، ہم تمہارے استغفار کے لیے دروازہ ہیں، باب حطہ ہیں۔ تو عزیزان گرامی کیا مطلب ہوا؟ مطلب یہ ہے عزیزان گرامی کہ اگر مثلا استغفار کو ایک گھر تسلیم کر لیا جائے، حدیث ہے نا آپ کے ذہن میں انا مدینۃ العلم وعلی بابها، تو اسی حدیث کو یہاں پہ آپ ذہن میں لے کر آئیے کہ اگر استغفار کو ایک گھر تصور کر لیا جائے تو اس گھر میں داخل ہونے کے لیے دروازہ کون ہے؟ علی بن ابی طالب ہے۔ تو مطلب کیا ہوا؟ مطلب یہ ہوا کہ جب ہم استغفار کرتے ہیں، استغفار تک پہنچنا چاہتے ہیں، تو اللہ سے حصول استغفار کے لیے علی بن ابی طالب سے گزر کر ہمیں ضرور جانا ہے۔ تو لہٰذا جن کے پاس یہ کہا گیا، اور یہ یقینی بات ہے کہ جن کے پاس ولایت علی ابن ابی طالب نہ ہو، جو منکر ولایت علی ابن ابی طالب ہوں، لاکھ وہ استغفر اللہ کہیں، اللہ ان کی استغفار کو قبول نہیں کرتا۔ ایک صلوات پڑھیں مر محمد و آل محمد۔ تو جان گرامی رسول اللہ نے بتلایا کہ اگر تمہیں استغفار چاہیے تو در علی ابن ابی طالب پر جاؤ، ائمہ طاہرین علیہ السلام کی در پر جاؤ۔ تو قرآن مجید میں قرآن کے ذریعے باب حطہ علی ابن ابی طالب کی ذات ہے، اور یہی وجہ ہے کہ انہیں اہم وسیلہ قرار دیا گیا، اور خود رسول اللہ نے علی کو وسیلہ قرار دیا ہے۔ آج لوگ یہ کہتے ہیں کہ بھئی وسیلے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن ہم شب قدر میں وسیلہ ایک اہم چیز ہے کہ جس کا اعلان ہم کرتے ہیں، قرآن مجید کو بھی سر پر رکھتے ہیں، اور پھر اس کے بعد کہتے ہیں الہی بمحق محمد و علی و فاطمہ امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام تک کے ہم وسیلہ دیتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ رسول اللہ نے کہا تھا انی تارکم فیکم الثقلین، کہ میں دو گراں قدر چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، اللہ کی کتاب اور عترت اہل بیت۔ تو شب قدر کے جہاں پر ڈسٹنی لکھی جاتی ہے، تو قرآن کا بھی وسیلہ دینا ہے اللہ کو۔ پروردگارا بحق القرآن و بحق محمد و آل محمد، ایک صلوات پڑھیں مر محمد و آل محمد۔ تو جانے گرامی وسیلہ وہ چیز ہے کہ جو ذات پروردگار میں نظر آتا ہے، ذات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نظر آتا ہے۔ کہ روایت یہ کہتی ہے کہ خود اہل سنت نے بھی اس بات کو لکھا کہ وسیلہ جو آج منکر ہیں وہ بالخصوص سنیں کہ رسول اللہ کی ایک زوجہ، ظاہر سی بات ہے آپ سمجھ گئے ہیں کہ کون زوجہ ہیں، انہوں نے ایک مرتبہ جب رات میں اٹھ کر رسول اللہ کو دیکھا تو رسول اللہ نظر نہیں آئے، وہ کمروں میں تلاش کرتے ہوئے گئیں، اور جاتے جاتے ایک مقام پر رسول اللہ کو اکیلے پایا کہ رسول اللہ سجدے کی عالم میں، سجدے کی حالت میں راز و نیاز پروردگار سے کہہ رہے ہیں، کہہ رہے ہیں اللہم بحق علی، اللہم بحق علی، اللہم بحق علی۔ اور جان گرامی رسول اللہ بلند آواز سے کہہ رہے ہیں، جب انہوں نے محترمہ نے اس بات کو سنا تو آئے رسول اللہ کے پاس، آئیں رسول اللہ کے پاس، اور وہ کہنے لگی یا رسول اللہ آپ کو کوئی اور نام نہیں ملا کہ آپ علی کا نام لے رہے ہیں۔ جان گرامی جو لوگ بغض رکھتے ہیں علی ابن ابی طالب سے، وہ آگے یہی بات کرتے ہیں کہ علی کا نام کیوں لیا جاتا ہے، تو رسول اللہ نے بھی ظاہر سی بات ہے حب علی ابن ابی طالب کو تو علی رسول نے واجب کیا، تو رسول نے چاہتے تو سیدھے سیدھے جواب دیتے تھے، اس سے بہتر کوئی نام نہیں ہے، لیکن رسول اللہ نے تفصیلی جواب دیا، کہا میں نے داہنی جناب جانب مشرق کو دیکھا، کوئی علی سے بہتر نظر نہیں آیا، بائیں جانب دیکھا مغرب میں تو کوئی علی سے بہتر نہیں نظر آیا، آگے دیکھا تو کوئی علی سے بہتر نہیں، پیچھے دیکھا تو کوئی علی سے بہتر نہیں، زمین میں دیکھا تو کوئی علی سے بہتر نہیں، عرش پر دیکھا تو کوئی علی سے بہتر نہیں۔ تو اللہ کے حضور تقرب حاصل کرنے کے لیے بہترین وسیلہ علی ابن ابی طالب ہے۔ تو یہ عمل اللہ رسول اللہ نے کر کے بتلایا، باب حطہ، اگر تمہیں وسیلہ حاصل کرنا ہے، اللہ کا تقرب حاصل کرنا ہے، تو انہی کے ذریعے تمہیں جانا۔ تو اس طرف ہمیں نظر آتا ہے کہ علی ابن ابی طالب کر رہے ہیں یا اللہ بحق محمد، اور اس طرف رسول اللہ نظر آتے ہیں یا اللہ بحق علی ابن ابی طالب، یہ واسطے ایک دوسرے کو دے رہے ہیں۔ لیکن اجان گرامی چونکہ یہ بغض ہے، تاریخ میں اس بات کو سمجھیے گا کہ آج کل نادان علماء جو مخالفین ہیں وہ ممبر پر آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ نہیں وسیلہ جائز نہیں ہے۔ سب سے پہلا جملہ یہ جو کہا جاتا ہے وسیلہ جائز نہیں ہے، انہیں سمجھنا یہ چاہیے ہے کہ وسیلہ تو قرآن میں موجود ہے،
اور جب آیتوں پر آیتیں پیش کی جاتی ہیں تو اس میں بہانے لے کر آتے ہیں. جب ہم نے یہ کہا کہ بھئی وسیلہ ہے قرآن مجید میں, اللہ تعالیٰ لفظ وسیلہ اس نے استعمال کیا ہے, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ, اے ایمان لانے والو تقوی اختیار کرو اور اللہ کے لیے وسیلہ اختیار کرو. توجہ کا طالبان جانے کرانے, وسیلے کے کیا معنی ہیں؟ یعنی وسیلہ وہ شے کہ جو آپ کو ایک مقام سے دوسرے مقام تک لے کر جائے, اسے وسیلہ کہتے ہیں. توجہ کا طالبان, اسی لیے فارسی زبان میں اردو میں بھی وسیلے نقلیہ کہا جاتا ہے گاڑیوں کو. گاڑی کا کام کیا ہے؟ وہ آپ کو ایک جگہ سے لے جاتی ہے دوسری جگہ. تو وسیلہ اللہ نے رکھا ہے. اگر آپ کسی پرائم منسٹر کے پاس جانا چاہیں اور ایسے ہی سر اٹھا کر چلے جائیں اور کہیں کہ بھائی میں ملنے کے لیے آیا ہوں, تو وہ کہتے ہیں کہ بھائی آپ کا وسیلہ کہاں تھا, کس نے آپ کی اپوائنٹمنٹ بک کی ہے؟ اور جانے گرامی زیادہ اگر وہاں پر آپ کہیں کہ نہیں وسیلہ کو رہے تو وہاں پر گارڈز انسان کو باہر پھینک دیتے ہیں. تو جانے گرامی جو ایک عام پریسیڈنٹ سے بغیر وسیلے کے نہیں مل سکتا, تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور بغیر وسیلے کے کیسے جا سکتا؟ تو وسیلہ کا مطلب یہ ہے کہ ظاہر سی بات ہے یعنی وہ شے کہ جو آپ کو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرے. اب میں مثال دیتا ہوں کہ اللہ سے قرب کے لیے ہم کیا کہتے ہیں, نماز پڑھتا ہوں. نماز کیا ہے؟ وسیلہ ہے. توجہ کا طالب ہے, نماز ہدف نہیں ہے عزیزو. یہ جو آپ رکوع کر رہے ہیں, سجدہ کر رہے ہیں, جو قراءتیں آپ فرما رہے ہیں, یہ ہدف نہیں ہے, مقصد نہیں ہے. نماز وسیلہ ہے. کس چیز کے لیے؟ تاکہ قرب پروردگار حاصل ہو جائے. یعنی اللہ سے انسان گفتگو کر رہا ہے. اب بعض لوگوں کو قرب حاصل نہیں ہوتا ہے, لیکن بعض لوگوں کو ایسا قرب نماز سے حاصل ہوتا ہے کہ علی کے پیر سے تیر نکال لیا گیا لیکن علی متوجہ نہیں ہوئے. ایک صلوات پڑھیں پر محمد و آل محمد. دانِ گرامی یہ وسیلہ, نماز وسیلہ ہے. اس سے کیا حاصل ہوا؟ قرب پروردگار, اللہ تبارک و تعالیٰ سے نزدیک ہونا انسان کو حاصل ہوا. اور دانِ گرامی قرآن میں بہت ساری آیات ہیں, من جملہ ان آیات کے جو وسیلے کو ثابت کرتی ہیں. آئے جناب یعقوب کے فرزند جنہوں نے جفا کی تھی حق یوسف میں, اور آنے کے بعد کہا, استغفار تو وہ بھی کر سکتے تھے نا, قالو یا ابانا, انہوں نے کہا اے بابا, استغفر لنا ذنوبنا, ہمارے لیے ہمارے ذنوب گناہوں کے لیے استغفار کیجئے. ذنوب لفظ واضح ہے کہ ہمارے گناہوں کے لیے استغفار کیجئے. تو جناب یعقوب اگر ان کے نزدیک انہیں وسیلہ بنانا کفر ہوتا تو وہ کہتے ہیں میں تمہارے لیے استغفار کیوں کروں, تم نے خطا کی ہے جاؤ استغفار کرو, تمہارا عمل تمہارے ساتھ, تمہارا دین تمہارے ساتھ, لکم دینکم ولی دین. لیکن انہوں نے یہ نہیں کہا, قال سوف استغفر لكم ربي انه هو الغفور الرحيم. کیا کہتے ہیں کہ میں عنقریب تمہارے لیے استغفار کروں گا اور اللہ غفور و رحیم ہے. تو بتا نے گرامی یہ وہ آیت ہے کہ جس میں واضح طور پر توجہ کا طالب ہوں, اللہ تعالیٰ نے تین چیزوں کو بیان کیا ہے کہ جس پر آج اشکال کیا جاتا ہے. ایک تو وسیلہ ہے, دوسرے شفاعت ہے, تیسرے استغاثہ ہے. جائیے گا سوشل میڈیا کے اوپر بھی تین چیزوں کے اوپر, ان تین چیزوں پر اعتراض ہوتا ہے. یہ ساری کی ساری اسی آیت سے اس کا جواب مل جاتا ہے. یہ جو یعقوب کے فرزند گئے ہیں, یعقوب سے کہا ہمارے لیے استغفار کیجئے, تو یعقوب کون ہے؟ وسیلہ ہے. توجہ بتا لے ان کے لیے, بچوں کے لیے. کن کے لیے؟ بچوں کے لیے. اور جناب یعقوب جو عمل انجام دے رہے ہیں وہ ہے شفاعت, یعنی وہ ہیں کہ جو ان کے استغفار کو بچوں کی اللہ کی بارگاہ میں پیش کر رہے ہیں. اور استغاثہ کسے کہا جاتا ہے؟ طلب مدد, مدد طلب کرنے کو. یعنی فرزندان یعقوب نے بابا سے مدد طلب کی کہ اللہ کے حضور ہمارے لیے شفیع قرار پائے. تو یہ مدد طلب کرنا بھی اسی آیت سے ثابت ہے. ایک صلوات پڑھیں پر محمد و آل محمد. تو استغاثہ کے معنی کیا ہے؟ مدد طلب کرنا. تو بچوں نے باپ سے مدد طلب کی کہ نہیں کی؟ وسیلے کے معنی وہ ہیں, یعنی وہ شخص کے جو آپ کے کام کو کرے, استغفار کو آپ کے اللہ تک لے جائے, تو یہ کام ان سے طلب کر رہے ہیں. اور شفیع وہ شخص ہے کہ جو وسیلہ قرار پاتا ہے, جو شفاعت کرتا ہے, وہ جناب یعقوب علیہ السلام کی ذات ہے. اور یہی وجہ ہے کہ تاریخ میں ہمیں ملتا ہے کہ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بتلایا کہ کس طرح اللہ کے حضور وسیلہ قرار دیا جائے, دعا مانگی جائے. ایک شخص آیا حضور کے دور میں اور اس نے رسول اللہ سے پوچھا, یا رسول اللہ میں نابینا ہوں تو کیسے دعا کروں اللہ کی بارگاہ میں؟ تو
تو کہا دعا کرو اللہم انی اتوجہ الیکا بنبیکا نبی الرحمہ، پروردگارا میں توجہ کرتا ہوں تیری طرف. جملہ یہاں پر ختم ہو جانا چاہیے تھا اگر وسیلہ جائز نہیں ہے، لیکن رسول اللہ نے تعلیم دی. اور روایت کی کہاں سے نقل کر رہا ہوں؟ اپنی کتاب سے نہیں، ترمذی اور نسائی سے، کہ اللہم انی اسألک واتوجہ الیک، پروردگارا میں تجھ سے سوال کرتا ہوں اور تیری توجہ کرتا ہوں، بنبی کا نبی الرحمہ، اس نبی کے واسطے سے کہ جو نبی رحمت ہے. یہ رسول اللہ تعلیم دے رہے ہیں. پھر اس کے بعد رسول اللہ کا کہو یا محمد انی اتوجہ بکا الی ربی لیقضی لی حاجتی، یہ کہو کہ اے محمد میں نے آپ کو وسیلہ قرار دیا ہے اللہ کے حضور تاکہ اللہ میری حاجت کو پورا فرمائے. تو بتا نے کرام، ایک خطاب اللہ سے ہے اور ایک خطاب محمد سے ہے کہ یا محمد، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں نے آپ کو وسیلہ قرار دیا ہے. تو اب جب ترمذی اور نسائی میں آ گیا ہے کہ یا محمد کہنا جائز ہے، تو پھر یا علی کہنا کیوں کر ناجائز ہو گیا؟ ایک صلوات پڑھیں مر محمد و آل محمد. نگرامی یا محمد، جملے غور کیجئے گا، جملے غور کیجئے گا، میں پھر سے روایت کو پڑھ رہا ہوں تاکہ واضح رہے. اللہم انی اسألک واتوجہ الیک بنبیک نبی الرحمہ، پروردگارا میں تجھ سے سوال کرتا ہوں تیری طرف، میں متوجہ ہوں بنبیک نبی الرحمہ، واسطے سے نبی کے جو نبی رحمت ہے. یہ کس سے خطاب ہے؟ اللہ سے. پھر اس کے بعد ہے یا محمد، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، انی اتوجہ بکا الی ربی، میں نے توجہ کی ہے اپنے رب کی طرف آپ کے وسیلے سے، لیقضی حاجتی، تاکہ وہ میری حاجت کو قبول فرمائے. تو بزان گرامی یہاں پر، یہاں تک کہ تو بات آ گئی، وسیلے کو سمجھا دیا. تو اب یہاں پر نئے مولوی اٹھے اور انہوں نے کہا کہ بھئی رسول اللہ نے اسے سکھایا، رسول اللہ حیات میں تھے، لیکن حیات کے بعد یہ چیز جائز نہیں ہے. یعنی اگر رسول اللہ کے دور میں آپ ہوں، ابھی یہ کرنٹ مسئلہ ان کے لیے جو حل نہیں ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں رسول اللہ اگر زندہ ہیں تو آپ کہہ سکتے ہیں یا محمد، لیکن چونکہ مر گئے ہیں تو وہ کفر ہو گیا. تو بجانے گرامی ان سے سوال ہوگا کہ جب زندگی میں جائز ہے، ظاہر سی بات ہے، تو مرنے پہ پھر کیسے حلال ہو گیا، حرام کیسے ہو گیا؟ اور بجانے گرامی تاریخ میں یہ رسول اللہ نے جو سکھایا ہے، روایات پھر کہتی ہیں ترمذی اور نسائی کی، کہ اصحاب رسول خلیفہ اول دوم اور سوم کے دور میں روضہ رسول پر آتے تھے اور یہی کہتے تھے یا محمد، یعنی اصحاب کے درمیان اور تابعین اور تبع تابعین کے درمیان یہ نہیں تھا یا محمد کہنا کفر. فرزانِ گرامی دلیل آپ دیجئے کہ جو چیز پہلے حرام نہیں تھی اسے آپ نے کیسے حرام کر دیا. ایک صلوات پڑھیں مر محمد و آل محمد. رجان گرامی ہمارے یہاں تو ظاہر سی بات ہے ہم انہیں زندہ سمجھتے ہیں. ہم انہیں کیا زندہ سمجھتے ہیں؟ ہم جب ایک مردہ عام انسان مر جائے تو ہم اس کو ہلا کر کہتے ہیں اسمع افہم، سن اور سمجھ، اور پھر اس کے بعد ساری باتیں اسے سناتے ہیں. جب ایک عام مردہ آپ کو سن سکتا ہے، فرزان گرامی اہل بیت اطہار علیہ السلام جب ہم انہیں یا علی یا محمد کہیں تو وہ کیوں کرنا سنے؟ ایک صلوات پڑھیں مر محمد و آل محمد. وسیلے کے منکر ہو گئے باب حتی، جب رسول اللہ نے علی کو کہا، علی کی شفاعت کے منکر ہو گئے. انہوں نے کہا شفاعت اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں، کوئی اللہ کے علاوہ شفیع بنی نہیں سکتا ہے. اور اسی لیے اصول عقائد تشیع میں ہے، کوئی شیعہ شیعہ ہی نہیں ہوتا جب تک کہ وہ شفاعت کو نہ مانے. اگر کوئی یہ شخص یہ کہے کہ میں مولانا شیعہ تو ہوں لیکن میں شفاعت ائمہ پر یقین نہیں رکھتا، تو وہ شیعہ نہیں ہے، پورا شیعہ نہیں ہے. پورا شیعہ اسی وقت ہے کہ جب شفاعت اہل بیت اطہار پر یقین ہو. تو لہٰذا شفاعت کے بارے میں انہوں نے جب انکار کیا، جیسے وسیلے کا انکار کیا شفاعت کا بھی انکار کیا. تو آیتیں ظاہر ہے پڑھنے کی تو انہیں عادت ہے، حفظ قرآن تو انہوں نے سیکھا ہے، لیکن ظاہر ہے معانی قرآن نہیں لیے اہل بیت اطہار سے. تو اب انہوں نے قرآن مجید سے آیتوں کی آیتیں پیش کی کہ شفاعت صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کرتا ہے،
اور شفاعت کے لیے کسی کو پکارنا جائز نہیں ہے. ولا تدعو مع اللہ احدا, اللہ کے علاوہ کسی اور کو نہ پکار. رجا نگرانی, مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے, قرآن جب پڑھا ہے تو کم سے کم ساری آیتوں کو تو پڑھ لیں اور سمجھ لیں. لا تدعو مع اللہ احدا, اللہ کے علاوہ کسی اور کو نہ پکارو, یہ ہے قرآن مجید میں. لیکن یہاں پر پکارنے سے مراد یہ نہیں کہ ایسے ہی نہ پکارو, اللہ کے علاوہ کسی اور کو اللہ نہ پکارو. اللہ تبارک و تعالیٰ کیا کہہ رہا ہے, وگرنہ انسان پوری زندگی میں صبح و شام سے یا زید یا عمر ہر ایک کو پکارتا رہتا ہے, تو ظاہر سی بات ہے سب کی سب چیزیں کفر ہونا چاہیے. ولا تدعو مع اللہ احدا کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کو اللہ نہ پکارو. اور ظاہر سی بات ہے جب ہم محمد کہتے ہیں, یا محمد یا علی, تو ظاہر سی بات ہے اللہ کے علاوہ ان کو, ہستیوں کو تو اللہ تو نہیں پکار رہے نا. اور پھر اس کے بعد قرآن مجید میں واضح طور پر ہے ایک آیت جو شفاعت کے بارے میں کہتی ہے, وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللَّهَ تَوَّابًا رَّحِيمًا. اللہ تبارک و تعالیٰ کیا فرماتا ہے کہ جب انہوں نے اپنے اوپر ظلم کیا, وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ, جب انہوں نے اپنے نفس پر ظلم کیا, جَاءُوكَ, اے کاش وہ آتے آپ کے پاس, رسول اللہ آپ کے پاس آتے, فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ, استغفار کو نہ, جب انہوں نے ظلم کیا تو پہلے استغفار کرتے اور اے رسول آپ کے پاس آتے, واستغفر اللہ واستغفر لهم الرسول, اور رسول بھی ان کے لیے استغفار کرتے, لوجد اللہ تواب الرحیم, تو وہ اللہ کو تواب اور رحیم پاتے. یعنی اللہ کیا کہہ رہا ہے کہ جب انہوں نے ظلم کیا تو انہیں استغفار کرنا چاہیے تھا اور پھر رسول کے پاس آتے اور ان کو شفیع بناتے, رسول ان کا استغفار کرتے تو اللہ کو وہ تواب اور رحیم پاتے. تو جانے گرامی کیا مطلب ہوا اس آیت کا, اس کا مطلب یہی ہے کہ اگر تمہیں سرٹنٹی چاہیے ہے, یقین چاہیے ہے کہ تمہاری توبہ قبول ہو گئی ہے, تو پہلے توبہ کرو پھر ائمہ طاہرین سے اپنے لیے استغفار کرو, اگر وہ تمہارے لیے استغفار کر دیں اور شفیع بن جائیں تو 100% اللہ تمہیں بخش دے گا. ایک صلوات پڑھیں مر محمد و آل محمد. اور بلکہ اللہ نے اس آیت میں گلہ کیا ہے کہ وہ کیوں نہیں آئے, اگر وہ آتے استغفار کو نہ اور رسول بھی ان کے لیے استغفار کرتے, ان وہ رسول کو شفیع بناتے, تو لوجد اللہ تواب الرحیم, تو اگر نہیں آئے تو انہوں نے غلطی کی ہے. تو جانے گرامی وسیلہ قرار دینا غلطی نہیں ہے, وسیلہ نہ قرار دینا اس آیت کے مطابق غلطی ہے اور خطا ہے. ایک صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. پھر کوئی اور آیت پیش کر دی انہوں نے, اور انہوں نے کہا کہ قل للہ شفاعت جمیعا, شفاعت صرف اور صرف اللہ کا حق ہے شفاعت کے اوپر. قل للہ شفاعت جمیعا, کہہ دیجئے کہ شفاعت اللہ کے لیے جمیعا, جمیعا کا مطلب جانتے ہیں آپ. اور قرآن مجید کی آیت پڑھ دی کہ اس دن سے ڈرو, یوم لا تجزی نفس عن نفس شیئا, ولا ينفعها عدل ولا تنفعها شفاء ولا هم ينصرون, کہ اس قیامت کے دن سے ڈرو کہ جب کسی کو کسی کی شفاعت نصیب نہیں ہوگی, اور کوئی ظاہر سی بات ہے کسی کا فدیہ قبول نہیں ہوگا اور کسی کی مدد نہیں کی جائے گی. ظاہر سی بات ہے اللہ کہہ رہا ہے کہ شفاعت اللہ کے لیے ہے, لیکن یہ بھی تو آیت پڑھیے کہ اللہ فرماتا ہے من الذی یشفع عندہ الا باذنہ, کون ہے کہ جو اللہ کے حضور شفاعت کرنے کا حق رکھے, الا باذنہ, مگر وہ لوگ کہ جنہیں اذن شفاعت ہے. تو وہ کون ہے, وہ کوئی اور نہیں ہے, وہ وہی ہے کہ جنہیں باب حتیٰ کہا گیا ہے. ایک صلوات پڑھیں مر محمد و آل محمد. اور ظاہر سی بات ہے شفاعت اس کے لیے ہے کہ جو اول شفاعت کے کانسیپٹ کو قبول کرتا ہے. جب آپ نے قبول ہی نہیں کرنا ہے تو آپ کو شفاعت کیوں کریں گے. اور شفاعت میں بھی کرائیٹیریا ہے, ہر ایک کے لیے شفاعت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے دو تین شرطیں بیان کی ہیں, لا یشفعون الا لمن ارتضى ولا یشفعون الا لمن ارتضى, اللہ ان کی شفاعت نہیں کرے گا, وہ ان کی شفاعت نہیں کریں گے مگر ان کی شفاعت کریں گے کہ جن سے اللہ راضی ہے. لا یشفعون یعنی جو شفاعت کرنے والے ہیں وہ شفاعت نہیں کریں گے, الا لمن ارتضى, مگر ان لوگوں کی شفاعت کہ جن کی شفاعت پر اللہ راضی ہے.
تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں، یہ وہ ہستیاں ہیں کہ جنہیں رضائے پروردگار پتا ہے کہ اللہ کن کی شفاعت سے راضی ہے، کیونکہ اللہ نے فرمایا ما تشاؤنا الا ان یشاء اللہ رب العالمین، یہ کچھ چاہتے ہی نہیں مگر وہ کہ جو اللہ چاہتا ہے، تو جن کی یہ شفاعت کریں گے ان کی شفاعت پر اللہ راضی ہوگا. اور پھر اس کے بعد فرمایا، معصوم نے فرمایا کہ لا یملکون الشفاعۃ الا من اتخذ عند الرحمن عہدا، شفاعت نصیب نہیں ہوگی مگر ان لوگوں کو کہ جن کے پاس عہد اللہ ہے، پروردگار کا عہد ہے. تو پوچھا گیا معصوم سے کہ وہ لوگ کہ جن کے پاس عہد پروردگار ہے وہ کیا ہے، تو معصوم نے فرمایا من دانا بولایت علی والائمہ من بعده وهو العهد عند الله، جو شخص ولایت علی کو رکھتا ہے اور ولایت ائمہ طاہرین کو رکھتا ہے اس کے پاس عہد پروردگار ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو علی ابن ابی طالب کی ولایت کو مانتا ہے بمعنی خلافت، یہ افراد وہ ہیں کہ جو شفاعت کے اہل ہوں گے بروز جزائے. صلوات پر محمد و آل محمد. اب سوال یہ ہے کہ جب آپ نے استغفار کر لی ہے، شفاعت میں یہ بات ہے کہ آپ کو پہلے نادم ہونا ہے، انسان گناہ کرے پوری زندگی اور اکڑ بھی ہو کہ بھئی میں توبہ نہیں کروں گا تو پھر وہ کرائٹیریا سے خارج ہو جاتا ہے. وہ جو چاہے جو بھی ہو، استغفار پہلے کرنی ہے، ندامت پہلے کرنی ہے، پھر یہ شفاعت کرنی ہو. تو آپ سوال پوچھیں گے بھئی مولانا ہم نے تو استغفار کر لیا، ندامت بھی کر لی، تو پھر شفاعت ائمہ طاہرین کی کیا فائدہ ہے؟ تو اذان گرامی توجہ کا طالب کہ آپ نے جب استغفار کیا تو سب سے پہلے آپ کو گارنٹی نہیں ہے کہ آپ کی استغفار قبول ہو گئی، لیکن جب ائمہ طاہرین علیہ الصلوۃ والسلام شفاعت کریں گے تو آپ کو گارنٹی ہے کہ آپ کی توبہ قبول ہوئی ہے. اور پھر شفاعت کا دوسرا مقصد یہ ہے کہ اثر گناہ کو ختم کر دیا جائے. اور روایت آپ جانتے ہیں کہ جب انسان گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک سیاہ نقطہ نمایاں ہوتا ہے. تو ائمہ طاہرین علیہ الصلوۃ والسلام کیونکہ یطہرکم تطہیرا کی منزل پر ہیں، تو جب وہ شفیع قرار پاتے ہیں تو گناہ بھی بخش جاتا ہے اور انسان کا اثر گناہ بھی ختم ہو جاتا ہے. ایک صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. اسی لیے زیارت عاشورا میں آیا ہے اللہم ارزقنی شفاعت الحسین یوم الورود، کہ پروردگارا یوم ورود شفاعت حسین عطا فرما. اور یہ زیارت کے حوالے سے بات آئی ہے تو یہ کہا گیا ہے ہر روز زیارت پڑھیں، اور زیارت عاشورا بالخصوص انسان بکثرت اگر پڑھ سکتا ہے تو اچھے. چھٹے امام کے پاس ایک شخص آیا اور کہا مولا مجھے قبر سے بڑا ڈر لگتا ہے، وحشت اور ہول ہوتی ہے. ظاہر سی بات ہے سارے رشتے داروں کو چھوڑ کر جا رہا ہے، اجتماعی زندگی سے بالکل ایک انفرادیت، بالکل اکیلے قبر میں جانا آسان تو خیر ہے نہیں. تو کہا امام نے ڈرتا کیوں ہے؟ دعائے زیارت عاشورا پڑھا کر. تو کہا زیارت عاشورا کا کیا تعلق ہے؟ تو کہا اللہم ارزقنی شفاعت الحسین یوم الورود، کہ پروردگارا تو شفاعت حسین عطا فرما یوم الورود، یعنی قبر میں جب داخل ہو رہا ہے، وارد ہو رہا ہے، یا دوسرے اعتبار سے یعنی بروز محشر جب تو وارد ہوگا قیامت میں، وہ بھی ہولناک منظر ہے، 50,000 سال کا ایک دن ہے قیامت کا، تو اس وقت بھی شفاعت حسین تیرے کام آئے گی. اور عزیز و بہترین شفیع ہیں حسین. ایک واقعہ اور رقم مسائل، روایت یہ کہتی ہے کہ مولا حسین کے زمانے میں ایک شخص حج پر گیا، اور جانے کے بعد جب حج کر رہا تو ظاہر سی بات ہے شیطان ہر جگہ ہے، تو شیطان نے اسے بہکایا اور اس نے اپنا ہاتھ ایک نامحرم کے ہاتھ پر رکھ دیا، تو اللہ کو جلال آیا اور اس نے ہاتھ اس کا نامحرم کا ہاتھ نامحرم سے یکجا چسپا ہو گیا، چپک گیا. تو اب لوگ ظاہر سی بات ہے کہنے لگے کہ بھئی یہ کیا معاملہ ہے، اس نے جسارت کی ہے، مرد نے نامحرم کی اور نامحرم پر ہاتھ رکھا ہے تو اس کے ہاتھ کو کاٹنا چاہیے. تو فقہا مختلف باتیں کرنے لگے، تو کسی نے کہا مولا حسین یہیں پر موجود ہے، جب امام وقت ہو تو ان کے پاس جانا چاہیے. تو لوگ آئے اور آنے کے بعد مولا حسین سے کہا مولا اس نے یہ جسارت کی ہے، حج کرتے ہوئے طواف کر رہا ہے، شیطان نے بہکایا، نامحرم کو اس نے لمس کیا، اس کا ہاتھ متصل ہو گیا، جڑ گیا ہے. تو ایک مرتبہ میرے مولا نے جب یہ دیکھا تو اس مرد کو دیکھا، توجہ کا طالب ہوں، دیکھا ندامت ٹپک رہی ہے، ظاہر ہے اس نے استغفار کیا ہوگا،
اور پھر اس کے بعد میرے مولانا جب اس کی ندامت کو دیکھا تو ایک مرتبہ راوی یہ کہتا ہے کہ دو رکعت نماز پڑھی اور پڑھنے کے بعد ابا کو رکھا ہاتھ کے اوپر, پروردگار سے کچھ کلمات کے ذریعے جو دعا کی, اب جو لوگوں نے دیکھا تو کیا دیکھا کہ جو ہاتھ متصل تھے وہ جدا ہو گئے. اور پھر اس کے بعد میرے مولا سے لوگوں نے کہا مولا اس مرد کو سزا دیجئے, تو میرے مولا نے کہا اس کی ندامت ہی اس کی توبہ ہے. توجہ کا طالب ہوں, یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ مولا کو پتا ہے کہ اللہ نے بھی اس کی ندامت اور استغفار کو قبول کر لیا ہے اور میں نے شفاعت کی ہے, اسی لیے جو ہاتھ متصل تھا جڑا ہوا تھا وہ علیحدہ ہو گیا. بزان گرامی یہ شفاعت حسین ہے, اور عزیز و حسین سے متمسک رہنا یہ ایام آخری ایام ہے, تو ایسا نہ ہو کہ آٹھ کے بعد ہم حسین کو بھول جائیں. حسین ہر روز گھروں میں ہونا چاہیے, اسی لیے شب جمعہ, روز جمعہ, ہر عید کے موقع پر یہ کہا گیا ہے کہ زیارت ابا عبداللہ الحسین کو پڑھا جائے, کیونکہ بہترین شفیع ہیں. روایت یہ کہتی ہے کہ جب یہ قافلہ لٹا ہوا شام کو پہنچا ہے تو ایک مرتبہ سرے ابا عبداللہ الحسین کو جب یزید کے سامنے لایا گیا تو ایک مرتبہ ایک شخص وہاں پر بیٹھا ہوا تھا جو سفیر روم ہے, اس نے سرے حسین کو جب دیکھا تو دیکھا ایسا نورانی چہرہ ہے کہ یہ ایک عام انسان کا چہرہ نہیں ہو سکتا. تو اس نے ایک مرتبہ یزید سے پوچھا کہ اے یزید بتلا یہ کون ہستی ہے, تو کہا کہ یہ حسین ہے. کہا بابا کا نام بتلاؤ, کہا حسین بن علی. کہا ماں کا نام بتلاؤ, تو کہا حسین بن فاطمہ. تو لفظ فاطمہ سنا تو کہا فاطمہ تو زہرا کون, تو کہا فاطمہ بنت محمد. عزیزو جیسے ہی فاطمہ بنت محمد اس نے سنا تو ایک مرتبہ کہا کون محمد, تو کہا وہی کہ جو دین اسلام لے کر آئے. عزیزو یہ جملہ سننا تھا, اس نے کہا وائے ہو تجھ پر اے یزید کہ جس کا کلمہ پڑھتا ہے اسی کے نواسے کے سر کو تو نے قلم کر دیا. سن میرا نسب جناب یعقوب تک پہنچتا ہے لیکن میری اہمیت میری قوم میں یہ ہے کہ جب میں چلتا ہوں تو لوگ میرے قدم کی خاک کو اٹھاتے ہیں تبرک کے طور پر, اور تو نے ہائے حسین کو شہید کر دیا. عزیزو ایک مرتبہ جب یزید نے اس جملے کو سنا تو جلال میں آیا اور کہا کہ اس رومی شخص کے سر کو بدن سے جدا کیا جائے. ایک مرتبہ وہ رومی شخص دوڑا, اٹھا, اٹھ کر سرے حسین کی طرف دوڑا اور ایک مرتبہ زانو پر سر کو رکھا, کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. اے حسین کل میں نے خواب میں دیکھا تھا کہ آپ کے نانا رسول اللہ آئے اور مجھ سے کہہ رہے تھے کہ اے یہودی کل تو ہمارا جنت میں مہمان ہے, مجھے سمجھ میں نہیں آیا کہ میں تو اس مذہب پر نہیں ہوں, میں کیسے جنت میں محمد کے ساتھ. اب مجھے سمجھ میں آیا کہ اے حسین آپ تو شفیع ہیں, آپ کا سر نے, آپ کے سر نے گو کہ میری شفاعت کی ہے. علی تو وہی راز و نیاز کر رہا تھا, اس کے سر کو قلم کر دیا گیا. ہاں جزان گرامی حسین شفیع روز جزا, شفاعت حسین اندر قبر ہے. لیکن علی تو وہ ظلم اہل بیت اطہار پر ہوئے کہ یہی شام ہے کہ جس کے داغ اور ستم کو ہر بی بی نے اور بخصوص امام سجاد نے یاد رکھا. علی تو جب میرے مولا سید سجاد سے پوچھا گیا کہ مولا بتلائیے کہاں پر سب سے زیادہ ظلم ہوا, توجہ کیجیے عزیزو وہ سید سجاد کہ جس نے سر اکبر کو نوک نگاہ پر دیکھا, جس نے تازیانے سکینہ کو کھاتے دیکھا, جس نے حسین کو تین دن کا بھوکا پیاسا دیکھا. حسین کے اس لال نے یہ نہیں کہا کہ کربلا میں مجھ پر سب سے زیادہ ظلم ہوا, کہا الشام الشام الشام. یہ دو تین مصیبتیں کیوں, اس لیے کہ یہ شام وہ جگہ ہے کہ قرآن کو آپ اٹھائیں تو اللہ نے اہل بیت اطہار کی تعریف کی ہے, لیکن ان شامیوں نے سید سجاد کہتے ہیں وہ ظلم کیا کہ قرآن کی آیتیں ہمارا قصیدہ پڑھتی ہیں لیکن شام میں بیویوں کے بارے میں کہا گیا یہ کنیزیں ہیں, یہ غلام ہیں. عزیز و وہ ہستیاں کے جو شہزادے ہوں اگر انہیں غلام و کنیز کہا جائے تو اس سے بڑی مصیبت کیا ہو سکتی ہے.
پھر سید سجاد نے کہا ہم پر وہ ستم کیا گیا کہ جب ہم شہر میں داخل ہوئے تو جانتے تھے کہ ہم آل رسول ہیں لیکن رسول کی نسبت کو درک نہیں کیا گیا. کیا کیا گیا؟ سید سجاد یہ کہتے ہیں جب ہم داخل ہوئے ہیں تو سب کے سب تبل بجا رہے ہیں, شادیانے بجا رہے ہیں اور ہمارے اوپر پھول نہیں پھینکے گئے, ہم پر جلتا ہوا پانی پھینکا گیا اور آگ کے شعلے پھینکے گئے. سید سجاد یہ کہتے ہیں کہ ایک شعلہ میرے امامے پر گرا. اب سنیے گا عزیزو, سید سجاد کے ہاتھ پشتے گردن پر بنے ہیں. جب انسان کا بدن جلتا ہے تو فوراً وہ آتش کو اپنے آپ سے دور کرتا ہے. سید سجاد کہتے ہیں میں اتنا بے بس تھا کہ وہ آگ کا شعلہ امامے کو جلا ڈالا, اس آگ کے شعلے نے میرے سر کے بال جلا ڈالے, اس آگ کے شعلے نے میرے سر کی جلد کو جلا ڈالا. اور امام نے کہا میرا سر اتنا جلتا رہا, یہاں تک جلتا رہا کہ وہ شعلہ دہکتا ہوا خود بخود بجھ گیا. اور عزیزو یہ اتنا کاری زخم تھا کہ روایت یہ کہتی ہے کہ جب سید سجاد 35 سال کے بعد زہر دغا سے شہید کیے گئے تو ایک مرتبہ جب امام باقر نے جسم سے لباس کو ہٹایا تو بلند آواز سے گریہ کیا, مولا سے پوچھا کیوں روتے ہیں تو کہا ہاتھوں میں ہتھکڑیوں کے نشان, پیروں میں بیڑیوں کے نشان, گلے میں توقع خاردار کے نشان. پھر امام باقر نے کہا میں نے اس شعلے کے نشان کو بھی دیکھا کہ جو سید سجاد کے سر پر 35 سال پہلے وارد ہوا. الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسيعلم الذین ظلموا علی محمد ایم انقلبی انقلبون. پروردگارہ ذکر قلیل کو مخصوص سامعین سے قبول فرما. پروردگارہ بتصدق ذکر ابا عبداللہ الحسین و اہل بیت اطہار جو ہمیں پریشان حال ہیں ہم پریشانیوں کو دور فرما. بار الہ جنہیں رزق کی مشکلات ہیں انہیں رزق واسع عطا فرما. بار الہ جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد نرینہ عطا فرما. پروردگارہ ہماری آل کو علم دین سیکھنے اور سیرت آل محمد پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. بار الہ منتقم خون حسین امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام کے ظہور میں تعجیل فرما, اور جب ہمارے آقا و مولا ظہور فرمائیں تو ہمارا شمار ان کے ناصروں میں فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. ماتم حسین یا حسین. محمد کا نواسا ہے یہ
سوچا ہوتا اے محمد کا نواسا ہے اے مسلمان کاش سوچا ہوتا اے محمد کا نواسا ہے اے مسلمان کاش سوچا ہوتا اے محمد
روز کا پیاسا ہے یہ اے مسلمان
بولی زینب ظلم شبیر پہ ڈھانے والوں پتھروں کے تلے میاں کو چھپانے والوں بھائی کاندھے پہ اٹھا کے بھیجنے بچ میرے رسول میرے اس بھائی کا لاشا ہے یہ اے مسلمان آئینے سے پہ وہ زینب کی ردا تکتا رہا آئینے سے پہ وہ زینب کی ردا تکتا رہا شام آ کے بھی وہ ہے پل کربلا تکتا رہا آئینے سے پہ وہ زینب کی ردا تکتا رہا آئینے سے پہ وہ زینب کی ردا تکتا رہا شام آ کے بھی وہ ہے پل کربلا تکتا رہا آئینے سے پہ وہ زینب کی ردا تکتا رہا آئینے سے پہ وہ زینب کی ردا تکتا رہا ہائے ہائے آئینے سے پہ وہ زینب کی ردا تکتا رہا وہ جو غیرا تھا خدا کا وہ جوان سا ردا تکتا رہا آئینے سے پہ وہ زینب کی ردا تکتا رہا آئینے سے پہ وہ زینب کی ردا تکتا رہا ہائے غیور وہ سیاد اور دربار یزید ہائے غیور وہ سیاد اور دربار کون زینب لفظ سن کے چپ رہا تکتا رہا آئینے سے پہ وہ زینب کی ردا تکتا رہا آئینے سے پہ وہ زینب کی ردا تکتا رہا مگر چاروں طرف خون روتا ہی رہا عابد مگر چاروں طرف وہ سکینہ تیرے کانوں کی دوا تکتا رہا آئینے سے پہ وہ زینب کی ردا تکتا رہا آئینے سے شام آ کے بھی وہ ہے پل کربلا تکتا رہا آئینے سے پہ وہ زینب کی ردا تکتا رہا بھیڑ تھی چاروں طرف اور آہ جابا کی صدا بھیڑ تھی چاروں طرف اور آہ جابا کی صدا پتھروں کی بارشوں میں راستہ تک
لیتا رہا آئینے سے بے بو زینب کی ردا تکتا رہا جو سولوں سے بچا آئے وہ سام غریباں کے جو سولوں سے بچا شام میں آ کے ستم کی انتہا تکتا رہا آئینے سے بے ہو زینب کی ردا تکتا رہا مقام سید عالم بلند ہو کے رہا مقام سید عالم بلند ہو کے رہا جسے دبایا تھا وہ غم بلند ہو کے رہا مقام سید جمائے کون میں ہے ہل چل قدم جمائے کون سوال بیعت فاسق زبان پہ لائے کون بیعت فاسق زبان پہ لائے کون یزیدیت کی سڑی لاش اب اٹھائے نکلنے والا
کر پکار کی تھی کہ بھائی